السلام علیکم عاطف بھائی السلام علیکم ویورز ویلکم بیک اس ہماری سیریز میں تو لاسٹ ٹائم ہم نے بات کر لی تھی صحیح بھاری کی صنعت پہ so, تو بھائی عاطف بھائی اس سیشن میں ہم چینج کرتے ہیں ٹاپک تھوڑا سا تو ہم بات کرتے ہیں اس سیشن میں احادیث کے علوم پر علم الحدیث تو ہمیں کچھ یہ بتائیں کہ یہ جو علم حدیث ہے یہ اس کی تاسیس کس کس بندے نے کیا کہاں سے شروع ہوا صحابہ کرام نے اس کی تاسیس کی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تاسیس کی کہ ان کے بعد میں کچھ علماء وغیرہ آئے انہوں نے اس کی بنیاد ڈالی اور یہ علم شروع ہوا تو اس پہ کچھ روشنی ڈالیں علم حدیث کے حوالے سے میں نے جب جائزہ لیا تھا ان چیزوں کا تو اللہ کے وصول کے زمانے سے تو کوئی ایسی روایت یا کوئی ایسے شواہد نہیں ملے کہ اس زمانے میں ہم یہ کہیں کہ ہاں علم حدیث کی کوئی چاند پھٹک ہوتی تھی یا حدیث کا کوئی فن وجود میں آیا تھا کوئی فن اللہ کے اصول کے زمانے میں وجود میں آ بھی نہیں سکتا تھا وہ آپ کو یاد ہوگا ہم نے ایک مرتبہ ڈسکس کیا تھا کہ اللہ کے اصول کے زمانے میں جو تاریخ بتائی جاتی ہے اس زمانے میں تو حدیث لکھنے کا کوئی نظریہ موجود ہی نہیں تھا <تصفح> <تصفح> بلکہ وہ یاد ہے نا حدیث جو ہم نے مسلم سے سرچ کی تھی کہ مسلم میں تو یہ بھی لکھا ہوا تھا کہ قرآن کے علاوہ جو بھی کسی نے لکھا ہے اس کو مٹا دے بالکل جب وہ چیز کا وجود ہی نہیں تو اس کا علم وجود میں آنا یہ تو بعد میں ہی ہوتا ہے جب کوئی چیز آتی ہے تو ہی اس کا علم منظر عام پہ آتا ہے اس کے لیے لوگ کوشش کرتے ہیں اللہ کے وصول کے زمانے سے تو ایسے کوئی شواہد نہیں ملے ہیں کہ کوئی فن موجود میں آیا ہو یا لوگوں نے علم حدیث پر کلام کیا ہو البتہ جو اصول حدیث کی کتابیں ہیں اس کے اندر کچھ لوگوں نے اللہ کے وصول کے صحابہ سے اس علم کے بارے میں کچھ شواہد نقل کیے ہیں کہ ان کے زمانے میں یعنی صحابہ کرام کے زمانے میں انہوں نے حدیث کو دیکھنا شروع کیا چھان پھٹک کرنا شروع کی ہے میں نے ایک کتاب حوالے کے لیے نکالی ہے وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا ہوں اس کے اندر یہ اس فن کے بارے میں تھوڑا کلام موجود ہے اور وہ کتاب آ, علم حدیث کے اوپر ہی ہے شاید. عبداللہ بن یوسف الجدئی Uh, بہت زیادہ قدیم عالم نہیں ہے لیکن کتاب انہوں نے لکھی ہے تو کافی تفصیل سے لکھی ہے تو میں نے اسی کو چوز کیا ہے کتاب کو تاکہ سامنے دکھانے کے لیے آسانی ہو یہ تحریر علوم الحدیث کے نام سے یہ کتاب ہے یہ آپ کے سامنے آ گئی ہے میں نے شیئر کروایا ہے تو انہوں نے یہاں سے بتانا شروع کیا تاریخ علم الحدیث اور انہوں نے پھر کہا کہ اس کا مبدا کب ہوا اس علم کا ظہور کب ہوا تو انہوں نے سب سے پہلے دیکھیں یہ روایت نقل کی ہے یہ مسلم کی یا بخاری کی روایت ہے غالباً ہاں یہ دیکھیں متفق علیہ لکھا ہوا ہے हुँ. بخاری نے بھی نکالی ہے اور مسلم نے بھی نکالی ہے اس روایت کو सही. اس میں سید بن جو ہے کل تو اپنے عباس کے میں نے اپنے عباس سے کہا کہ نوف بکالی گمان کرتا ہے کہ موسا علیہ السلام جو بنی اسرائیل کے صاحب تھے وہ موسا وہ نہیں ہے جو خضر کے صاحب تھے یعنی جو है. موسا بنی اسرائیل میں نبی تھے یہ الگ ہیں है. اور جو خزیر کے ساتھی تھے وہ الگ ہیں جو سوت القحاف میں آئے نا خزیر کا واقعہ بیان کیا جاتا ہے آپ شاید آپ کے علم میں ہوگا وہ کشتی والا اور بچے کو قتل کرنے والا جو واقعہ ہے جی تو نوف بکالی کا یہ انہوں نے ابن عباس کے سامنے ذکر کیا تو ابن عباس نے کہا قذب عدو اللہ اللہ کے دشمن نے جھوٹ کہا ہے سمیت نے عبی بن قعب سے سنا کہتے ہوئے سمیت اللہ میں نے اللہ کے وصول سے سنا موسیٰ علیہ السلام خطیباً فی بنی اسرائیل کہ موسیٰ بنی اسرائیل میں خطاب کر رہے تھے کھڑے ہوئے فسلا تو ان سے سوال کیا گیا ایو ناسی عالم لوگوں میں سب سے زیادہ علم والا کون سا ہے تو پھر وہ روایت مشہور ہے کہ انہوں نے پورا قصہ بیان کیا کہ خزیر کے ساتھ میرا یہ معاملہ ہوا اللہ تعالی نے مجھے کہا کہ تم جاؤ اور کسی علم والے کو تلاش کرو تو انہوں نے اس روایت کو دلی بنا کر پیش کیا ہے کہ ابن عباس نے نوف بکالی کو جھوٹا قرار دیا یعنی یہاں سے علم حدیث کا فن سامنے آنا شروع ہوا کہ کس کی حدیث لی جائے اور کیسے کلام کیا جائے تو پہلے تو انہوں نے دلیل میں یہ پیش کیا پھر دوسرا انہوں نے دیکھیں یہ حمید بن بن عبد الرحمن, انہو سمیع بن عبی صفیان یہ بھی بخاری مسلم میں موجود ہے اور ہم से. نے ایک مرتبہ اب احبار پر بات کی تھی تو میں نے وہاں پر اس کا حوالہ پیش کیا تھا تو جب کعب احبار کے بارے میں ذکر آیا معاویہ بن عبی صفیان کے سامنے تو انہوں نے کہا ان کانا بنائی اللہ کتاب یقیناً وہ ان محدثین سے زیادہ سچا تھا جو اہل سے احادیث بیان کرتے ہیں و ان کنہ اگرچہ ہم اس کے بارے میں بھی جھوٹ پر ظاہر ہو چکے ہیں ہم نے اسے بھی جھوٹ پر مبتلا پایا ہے شاید. اب دیکھیں یہاں پر انہوں نے یہ بیان کیا ہے کہ معاویہ بن نبی سفیان نے قاب احبار پر اس کی روایت کی بنیاد پر کلام کیا تو یہ دلیل بنائی ہے کہ صحابہ کے زمانے میں علم الحدیث پہ اس طرح سے کام پایا جاتا ہے اور دائید. پھر آگے انہوں نے اور بیان کیا أَنَّ الْكَلَامَ وَقَعَ فِي العین کہ آپ یہاں ملاحظہ کر سکتے ہیں کہ ان مثالوں کے اندر دو آدمیوں کا کلام کیا گیا جو صحابہ نہیں تھے انہوں نے آگے اپنی کچھ باتیں بیان کی ہیں اور پھر آگے ایک اور انہوں نے دلیل بیان کی کہ مجاہد بن جبر سے مرضی ہے جا بشیر ابن عباس کہ بشیر ابن عباس کے پاس آئے ان سے بات کرنے لگے انہوں نے کہا قول رسول اللہ قول رسول اللہ فضا ابن عباس لا ولا کہ ابن عباس نہ اس کی بات سن رہے تھے نہ اس کی طرف دیکھ رہے تھے کہ آپ کو میں دیکھ رہا ہوں کہ آپ میری بات سن نہیں رہے hmm. حدیث کو عن رسول میں آپ کو اللہ کے رسول سے حدیث بیان کر رہا ہوں آپ سن نہیں رہے ہیں نو عباس اتنے اباص نے کہا ان کننا مرتن اذا سمينا رجلا يقول ایک زمانہ وہ بھی تھا کہ جب کوئی کہتا قول رسول الله ابتدرته افصارنا ہماری نظریں ہماری بسارتیں اس کی طرف دو جاتی تھیں صحیح و ازوین عليه ہم اپنے کانوں کو اس کی طرف متوجہ کر دیا کرتے تھے فلما رقيم الناس صعب والذلول جب لوگوں پر سختی اور کمزوری واقعی ہوئی لَم من ہم لوگوں سے اب حدیث تو قبول نہیں کرتے ہیں ما سوائے اس کے جس کو ہم جانتے ہیں یہ تیسری دلیل پیش کی ہے. انہوں نے کہ صحابہ کے زمانے میں عبداللہ بن عباس لوگوں کی حدیث سن کر توجہ نہیں دیتے تھے بلکہ اس کے احوال سے وافیت کے بعد کسی بات کو قبول کرتے تھے یا رد کرتے تھے یہ دلیل پیش کی انہوں نے تاریخ سے اس کے بعد ایک اور انہوں نے یہ مسلم کے اندر جو مسلم کا مقدمہ مشہور ہے اس کے اندر بھی یہ روایت موجود ہے کہ محمد بن سیرین یہ تابعی بتا رہے ہیں یعنی صحابہ کے شاگردوں میں سے آتے ہیں کہتے ہیں کہ لم یقونا عن الاسنات کہ ہم لوگ اسناد کے بارے میں سوال نہیں کیا کرتے تھے فلما وقعات الفتنہ جب فتنہ واقع ہوا قولو تو لوگوں نے کہا سمو لنا رجالکم تم اپنے رجال کا نام ہمیں بتاؤ پھر جائزہ لیا جائے گا کی طرف پھر ان کی حدیث کو اخذ کیا جائے گا فیونظر البدع اور جائزہ لیا جائے گا اہل بدا کی طرف فلا خد حدیث ان کی حدیث کو نہیں لیا جائے گا تو صحابہ کے بارے میں جو انہوں نے مبدع بیان کیا ہے ظہور علمی حدیث کا کہ علم حدیث کا زمانہ اس کا ظہور کب شروع ہوا اس میں یہ تین چار روایات انہوں نے بیان کی ہیں اور ساتھ میں انہوں نے پھر یہ بیان کیا کہ اس کے بعد طائفۃ المن تابعین یعنی تابعین میں سے ایک جماعت ایک گروہ نے کلام کرنا شروع کیا ان کے سارے نام یہاں پر دکھے ہیں سعید بن جبیر، سالم بن عبداللہ ثم الکلام بعد هؤلاء اکثر ان کے بعد اکثر لوگوں نے کلام کیا جسے زہری کا نام تو آپ کو معلوم ہے ایو آمش، اس کے بعد تو اتباع تابعین جس کو ہم تابعین کے تو کہتے ہیں ان کے نام بیان کیے پھر انہوں نے کہا وَحَذَا وقت یا ضرور تصنیف فی تصنیفی علوم الحدیث یعنی اس تصنیف جو ہے علوم الحدیث میں یہ والا معاملہ شروع ہو گیا لیکن اس میں ابواب جو تھے وہ مخصوص تھے الجراحی و تعدیل یعنی یہ ایک کتاب لکھتے تھے اس کے اندر ابواب ہوتے تھے جرا تعدیل کا عل الحدیث کا تواریخ کا اس کے بعد یہ کہتے ہیں کہ زمان الامام ابی محمد حسن بن عبد الرحمٰن راما ہرموزی یہاں تک کہ زمانہ راما ہرموزی کا آیا جن کی تاریخ وفات تین سو ساٹھ ہجری ہے اولا کتاب انہوں نے سب سے پہلی کتاب تصنیف کی جو علوم الحدیث پر لکھی گئی ہے اس کا انہوں نے نام دیا الفاصل بین راوی یہ انہوں نے نام دیا صحیح. اس کے بعد خطیب بغدادی نے ان کی اتباع کے اندر الکفایہ لکھی اور ابن سلا نے علوم الحدیث کے نام سے کتاب لکھی جس کو المقدمہ کے نام سے جانا جاتا ہے hmm. کہ سارا کا سارا انہوں نے یہاں پر بیان کیا ہے اور آپ دیکھ لیجئے کہ اللہ کے وصول کے زمانے سے, سے بات ہے یہ شواہد ملنا ممکن ہی نہیں ہے یہ تو جو روایات بیان کی ہیں انہوں نے صحابہ کے بارے میں اور تابعین کے بارے میں اس زمانے hmm. میں بتاتے ہیں کہ جب کتنا واقع ہوا تو لوگوں نے جاننا شروع کیا کہ بھائی کون ہے کون عدیظ بیان کر رہا ہے اور سب سے پہلے کتاب المحدث الفاصل لکھی ہے رامہ حرموزی نے اس فن صحیح. کے اوپر اس سے के... پہلے دیکھیں نا وفات ہجری کا زمانہ چل رہا ہے اگر سو سال کی عمر بھی ہوگی ان کی تو دو سو ساٹھ ہجری میں پیدائش ہوئی ہوگی تو تقریباً تین سو ہجری کے آخر سمجھ لیں یا چار سو ہجری کا ابتدا سمجھ لیں آپ تین سو سال تک کوئی علم نہیں تھا علم الحدیث کے بارے میں کوئی فن وجود میں نہیں آیا تھا خاص کوئی کتاب موجود نہیں تھی ایسی جو مکمل ابواب کو بیان کرے ہر بات کے اوپر احاطہ کرے یہ بعد میں بنی ہے بالکل اور اور جو حدیث میں پیش کیا ان میں تو کوئی کوئی اصول وغیرہ نظر نہیں آ رہا وہ بس یہ بول رہے کہ اس نے جھوٹ بولا اس میں کوئی اصول تو نہیں ہے ہاں اب یہ کہ اب جھوٹ کیسے انہوں نے ائیڈنٹیفائی کیا ہے

مطلب یہ کہ اگر کوئی اصول پر بحث کرتے ہیں یہ کہ بھئی حدیث کے اندر کوئی مدلس کا فن آ گیا کر لیجئے کہ تدلیس کے بارے میں بحث ہو رہی ہے تو تدلیس کے بارے میں بحث ہوتی ہے تو یہ سنعت بیان کرتے ہیں کہ بھئی سفیان سعودی نے اس بارے میں کہا کہ یہ تدلیس یہ غلط ہے یا اشوبہ نے کہا کہ تدلیس اخل قذب تدلیس جو ہے وہ جھوٹ کا بھائی ہے تو انہوں نے خود سے فیصلہ دینے کی کوشش نہیں کی اس کے اندر हुँ. انہوں نے پیچھے جا کر جو سو ہجری والے یا تابعین یا تبا تابعین یا تھے ان سے اقوال کو نقل کیا ہے اگر آپ کبھی دیکھ رہے ہیں خود سے کوئی فیصلہ نہیں دیا تو یہ بات بھی کہ جو بہاری اور مسلم یہ بھی اس علم کی تاسیس کے درمیان یا بعد میں لکھی گئی ہیں

اسغول حدیث کی کتاب موجود نہیں تھی hmm. لوگ اپنے ہی طور پر کوشش کر رہے ہوں گے جیسے ان کا نام میں نے آپ کے سامنے ذکر کیا تھا الجراح و تعدیل کے جو مصنف ہیں عبد الرحمان بن ابی حاتم ان کے والد صاحب ابو حاتم راضی hmm. یہ ہو گئے احمد بن حنبل کو کہا جاتا ہے کہ کام کرتے تھے بیان کرتے تھے اس مسئلے پہ شعربا کا نام آتا ہے اسی طریقے سے بخاری کا اپنا بھی کام سامنے آتا ہے وہ جو تاریخ کبیر تاریخ صویر لکھی ہے اور مسلم کے مقدمہ اگر آپ نے پڑھا ہو صحیح مسلم کا جو مقدمہ لکھا ہوا ہے شروع میں اس پر بھی راوی پر کچھ کلام کیا گیا یعنی کہ یہ اس طرح کام ملتا ہے ہمیں کہ بٹا ہوا ہے کوئی اپنے اپنے طریقے سے کام کر رہا ہے کسی نے مقدمہ لکھ کر اس کے اندر راوی پر بحث کر دی کوئی علم پہ بات کر دی جیسے کہ مسلم کے اندر تدلیس کے بارے میں تھوڑا سا کلام موجود ہے hmm. ترمیزی کے آخر میں بھی آپ دیکھیں گے کہ ایک ال کے نام سے آپ نے شاید جائزہ لیا ہوگا کہ سنن ترمیزی جو ہمارے ہاں ابھی پبلشڈ ہے اس کے آخر میں ایک مقدمہ لکھا ہوا ہے اس کو کہتے ہیں العل الفغیر hmm. چھوٹی سی کتاب ہے وہ درج ہے اس کے اندر اس کے اندر کچھ سدابوں کے بارے میں بحث ہے کچھ اصول پر بحث ہے یعنی بٹا کام ملتا ہے ہر شخص کے بارے میں یہ ملتا ہے کہ اس نے اپنے طور پر کچھ کام کیا ہوا ہے لیکن جیسے ہمارے پاس ایک مدون کتاب ہوتی ہے نا کہ اس کے اوپر ایک مکمل فن کی صورت میں سامنے آئے وہ کتاب موجود نہیں تھی وہ راما ہوموزی نے سب سے پہلے لکھی تھی ورنہ کام بٹا ملتا ہے کچھ کسی کے پاس کچھ کسی کے پاس اس طرح ملتا ہے I think, کسی اور سچ میں اس سے بات کریں گے مگر سوال یہ آتا ہے پھر کہ یہ لوگ بولتے کہ صاحب حار کے پاس صحیح حدیث کی پانچ مین بنود تھی ان کی صحیح قرار کرنے کے لیے تو وہ سے وہاں ہاں شرائط سے कर... بولتے ہیں یہ شرائط بہت بات کی پیداوار ہے تو یہ کہاں سے لے کے اس کو کیسے کرتے ہیں منصوب صاحب بخاری سے اگر یہ شرائط بعد میں آ رہی ہیں یہ بخاری کے اندر تو آپ سمجھ لیں کہ بخاری کے حوالے سے میرے علم میں کوئی شرط نہیں ہے آپ یہ سمجھ لیجیے یعنی اگر کوئی آپ سے یہ کہتا ہے نا کہ بخاری نے بخاری میں یہ شرط لگائی ہے وہ غلط بیانی کر رہا بخاری کی کسی کتاب میں حدیث لکھنے کے بارے میں کوئی شرط موجود نہیں ہے کہ راوی ایسے ایسے ہوں گے ان سے میں روایت کروں گا صرف ایک شرط جو ملتی ہے وہ یہ ملتی ہے وہ کتاب ہے ادافا اوکیلی کی اس میں یہ درد ہے کہ بخاری نے کہا کہ میں حدیث صحیح جمع کروں گا اتنا تو ملتا ہے وہ بھی روایت ضعیف ہے اس کے علاوہ یہ نہیں ملتا کہ بخاری یہ پانچ شرطیں ہوں گی تو وہ روایت نقل کریں گے آپ دیکھیں پانچ شرائط میں سے ایک شرط ہے کہ سنت کا متصل ہونا یہ صحیح کی ایک شرط بتائی جاتی ہے کہ سنت ٹوٹی ہوئی نہ ہو بخاری میں تو اتنی روایتیں ٹوٹی ہوئی آپ جا کے چیک کر روایت کہتے ہیں اس پر تو ابن حجر کی کتاب ملتی ہے ہمیں تغلیق تعلیق کے نام سے یعنی وہ روایات جو بخاری میں بغیر سند کے ہیں اس کی سند ابن حجر نے سات سو ہجری میں بیان کی ہے کہ اس کتاب میں سند ملتی ہے تو بخاری میں تو یہ پہلی ہی ختم ہو گئی اتنی سال ہے والی اور یہ جو بات کی باتیں ہیں کہ یہ پانچ اس میں شرائط ہوں گی تو وہ صحیح کی کیٹیگری میں آئیں گی یہ اصل میں کیا ہوا ہے کہ یہ بعد میں آنے والے جنہوں نے کتابیں لکھی ہیں انہوں نے مختلف اقوال کی روشنی میں یہ شرائط لوگوں کے سامنے بیان کی ہیں ایسی کوئی کتاب موجود نہیں ہے محدثین کے زمانے سے جس میں انہوں نے یہ کہا ہو کہ یہ پانچ شرائط ہوں گی کسی ایک سنت کے اندر جس سے فرض کر لیجئے میں اگر کہوں کہ احمد بن حنبل نے حدیث کی پانچ شرائط بیان کی ہیں صحیح کی ایسی کوئی بات ہی موجود نہیں ہے تو یہ بعد میں آنے والے بیک پروجیکٹ کر رہے ہیں کہ انہوں نے ایسے کیا ہوگا حد میں آنے والوں نے ان کے اقوال سے یہ اخص کیا ہے کہ حدیث کی صحیح ہونے کے لیے پانچ شرائط ضروری ہونے چاہیے ہیں اس میں سرد کا متصل ہونا بھی ہونا چاہیے لازم مطلب یہ انہوں نے اس پر کام کیا ہے پہلے لوگوں نے بیان نہیں کیا کہ سرد متصل ہو اور اس میں کوئی علت نہ ہو جو پانچ شرائط بیان دیا تھی انہوں نے اس طرح سے طریقے سے بیان نہیں کیا ہے بعد میں آنے والوں نے اس کو فن دیا ہے اس کو نام دیا ہے کہ پانچ شرائط کا ورنہ بخاری میں آپ جا کے دیکھیں مسلم میں آپ جا کے دیکھیں وہ روایت موجود ہیں جو ہمارے ہاں پانچ شرائط موجود ہیں اس پر نہیں اترتی پوری وہ اس کو بھی صحیح کہہ رہے ہو اس سب بات کا آگے جب ہوتا رہا موڈیفائی ہوتا رہا ہوتا رہا ہوتا رہا اور آج جو ہمارے سامنے موجود ہے یہ سمجھ لے کہ موڈیفائیڈ کہتے ہیں اس کو لیکن مجھے لگتا ہے کہ آگے جا کے کچھ اور بھی شامل کر دیں گے اس کے اندر نہیں یہ رہ گیا تھا بھی, بھی شامل کرو پھر بول دیتے ہیں کہ بہاری کو پتہ تھا پہلے کہ یہ حتیٰ کہ یہ حدیث معلق ہے ان کو پتہ تھا کہ اس کی سند ہے اور انہوں نے بیان نہیں کی ہاں اگر سند کا ہوتا تو کیوں میں نہیں کرتے وہ سوچنے کی بات ہے اب اتنے آجر نے تغریق و تعلق لکھی کہ بخاری نے یہ سند معلق بیان کی ہے اس کی سند جو ہے سنن دارمی کے اندر ہے ارے بھائی اگر یہ سند موجود تھی اور دارمی جو ہے وہ اتنے قدیم زمانے کے ہیں تو ان کی سند سے وہ خود بیان کر دیتے بخاری کیوں بیان نہیں کی انہوں نے آج آپ کو پاس سال کے بعد وہ سندیں مل رہی ہیں یہ ہے معاملہ اس کے اندر صحیح تو ابھی کچھ ٹائم ہے ہمارے پاس ہاں یہ ابھی اس کو یہ رکھ دیتے اس لیے کہ آج یہ ہمارا ٹاپک میں خیال سے علم حدیث کے ظہور کے بارے میں رہے گا اور پھر اس کے بعد ہم اس کو آہستہ آہستہ لے کے چلتے ہیں آگے کی طرف کیا خیال ہے آپ کا ہاں بالکل صحیح بات ہے نیکسٹ ٹائم بات کریں گے پھر اقسام پہ ٹھیک ہے انشاءاللہ انشاءاللہ پھر بات ہوگی السلام علیکم السلام علیکم